بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین, دن بے دن سولر مارکیٹ میں ریٹ میں اضافہ تو نہیں ہو رہا, اور بہت جو زیادہ کمی تھی وہ ایک دفعہ ہو چکی ہے. اب دھیرے دھیرے کوئی 5-10 دن کے اندر کوئی 1-2 روپیہ فی جو واٹ ہوتا ہے وہ کمی دیکھنے میں آئی ہے. پچھلے دنوں اپنا سولر مافیا نے پوری کوشش کی کہ کسی طریقے سے ریٹ کو اپنا اس میں اضافہ کیا جائے, اور چند دنوں انہوں نے سب نے ایکا کر کے وہ سولر جو ہے نا وہ بیچنا بھی بند کر دیے تھے, لیکن اس میں وہ کامیاب نہیں ہوئے. سولر بتدریج اپنی کم ترین جو ریٹ اس کے اوپر قائم ہے. آئیے اب ہم ان کے ریٹس کی طرف جاتے ہیں. لانجی سنگل گلاس جو اس کا اپڈیٹڈ ریٹ ہے وہ 37-38 روپے پر واٹ. لانجی ڈبل گلاس وہ 39-40 روپے پر واٹ. اس طرح لانجی ہیمو 6 وہ 40-41 روپے. اس طرح لانجی ہیمو 7 وہ 41-42 روپے فی واٹ دستیاب ہے مارکیٹ میں. اس طرح جے اے سولر وہ 37-38 روپے. جے اے بائی فیشل یعنی کہ ڈبل گلاس وہ 38-39 روپے. اور اس طرح جے اے این ٹائپ وہ بھی 39 روپے میں مارکیٹ میں آسانی سے دستیاب ہے. اس طرح جن کو کمپنی اس کا جو سنگل گلاس ہے وہ 38-39 روپے فی واٹ. اس طرح جن کو کا جو ڈبل گلاس ہے وہ 39-40 روپے فی واٹ. اس طرح جن کو کا این ٹائپ ہے وہ 40-41 روپے فی واٹ. اسی طرح کے جو دوسرے کینڈین ہیں یا دوسرے ٹاپ کے اپنا برانڈ, ان کا بھی اسی کے آس پاس ہی ریٹ ہے. تو ریٹ میں بہت زیادہ نہ تو کمی دیکھنے میں آئی ہے نہ اس میں زیادتی ہوئی ہے. یہ پچھلے کئی دنوں سے ریٹ اسی تقریباً پوزیشن پہ اپنا رکا ہوا ہے. تو یہ تھے آج کے اپڈیٹ ریٹس. امید کرتا ہوں کہ یہ انفارمیشن آپ کو بینیفٹ دے گی. جو میرے کسان بھائی ہیں وہ گرمی آ رہی ہے, مونجی کا سیزن آ رہا ہے, ان کو میں پھر ریکمینڈ کروں گا کہ جلد از جلد اب 21-22 ہزار کی ان کو پلیٹ جو ہے 500-75-80 کی